अस्सलामु अलैकुम। दुनिया न्यूज़ के साथ मैं हूँ मारिया नज़ीर और मैं हूँ मोहम्मद दानिश। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं हम खबर के साथ। सवात में जलसा, ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर वज़ीर आज़म इमरान खान को नोटिस जारी। इलेक्शन कमीशन का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा शाह महमूद कुरैशी और मुराद सईद को भी नोटिस। इलेक्शन कमीशन के डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर सवात की जानिब से ये नोटिस जारी किया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात का ये दूसरा मरहला 31 मार्च को शेड्यूल है। सवात में जलसा, ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर वज़ीर आज़म को नोटिस जारी। इलेक्शन कमीशन का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा शाह महमूद कुरैशी और मुराद सईद को भी नोटिस। इलेक्शन कमीशन के डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर सवात की जानिब से ये नोटिस जारी किया गया है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला 31 मार्च को शेड्यूल है। सवात में जलसे के हवाले से ये है, ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर वज़ीर आज़म को नोटिस जारी। इलेक्शन कमीशन का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा शाह महमूद कुरैशी और मुराद सईद को भी नोटिस। तो दूसरी जानिब वज़ीर आज़म के सवात जलसे रवानगी से कबल बनीगाला में अहम इजलास हुआ। मुशावरती इजलास में परवेज़ इलाही के इंटरव्यू पर बातचीत की गई। ज़राए के मुताबिक वज़ारत आला देने से इनकार पर परवेज़ इलाही ने इंटरव्यू में सख्त बातें की। काफ लीग की जानिब से वज़ारत आला का मुतालबा मुनासिब नहीं, शुरका की ये गुफ्तगू सामने आई है। तो वज़ीर आज़म के सवात जलसा रवानगी से पहले बनीगाला में वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। इस मुशावरती इजलास में स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही के जो हालिया इंटरव्यू है उस पर बातचीत की गई और शुरका का ये मौक़िफ़ था कि वज़ारत आला देने से इनकार पर परवेज़ इलाही ने इंटरव्यू दिया और ऐसी सख्त बातें उन्होंने कही हैं। शुरका ने गुफ्तगू में ये भी कहा कि काफ लीग की जानिब से वज़ारत आला का मुतालबा मुनासिब नहीं है। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा है कि हुकूमत छोड़ी ना ही अपोजिशन का हिस्सा बने। मुशावरत जारी है। काफ लीग, मुत्तहिदा और बीएपी के पास 17 अरकान, हमारे नंबर शामिल होंगे तो ही अपोजिशन की पोजीशन बेहतर होगी। वज़ारत आला की पेशकश शहबाज शरीफ और फजल रहमान ने की। आसिफ जरदारी से बराह रास्त राब्ता है। दोनों जानिब से जलसे के नतीजे में टकराव से हुकूमत को बहुत नुकसान होगा। उस्मान बुज़दार से रिश्ता ख़त्म नहीं हुआ। वो दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम नुक्ता नज़र में गुफ्तगू कर रहे थे। 3.5 साल जो भी मुश्किलात आई, हर लम्हे इनका साथ दिया, तो अब कोई अलग नहीं हुई हैं। जो नई सिचुएशन डेवलप हुई है इसको सामने रखते हुए बाकी के इत्तेहादी हैं, जिसमें MQM है, जिसमें बाप पार्टी है, और हम सब मिल के और वो इस तरह से मुशावरत के अमल को हमने वसी किया है। अभी तो देखें 25-28 तक ये सिलसिला शुरू होगा, तो उस वक्त दोबारा एक बैठक होगी, तो फिर उसके ऊपर कोई हम डिसीजन लेंगे। और आपके इंटरव्यू के बाद इमरान खान साहब ने या उनके किसी जिम्मेदार शख्स ने आपसे रब्ता कायम किया? नहीं, वो रब्ता पहले भी नहीं करते, तो वो कोई ऐसी बात नहीं है, वो रूटीन का काम है, उनका रब्ता नहीं करते। हमने जो रब्ता रखा है, खटक साहब हैं, कभी कभी असद उमर साहब हैं और कभी कभी असद कैसर साहब हैं, इनसे बात हो जाती है हमारी। जरदारी साहब वो जो बात करते हैं उस पर खड़े रहते हैं, वो बिल्कुल इत्तेहादी हैं और हम भी उनके साथ हैं, इत्तेहादी हैं हम भी। वज़ारत आला की पेशकश तो होती रही है। उसमें जब शहबाज शरीफ साहब घर आए थे तो उन्होंने भी ये बात कही थी। फजल रहमान साहब आए थे तो उन्होंने भी ये बात की थी। अलबत्ता इमरान खान साहब आए तो उन्होंने किसी चीज़ का जिक्र ही नहीं किया था। वैसे शुजात साहब को मिलने आए थे और चले गए थे। गालबन चाय पीने आए थे, चाय हमने पिला दी थी। ज़ाहिर कोई घर आया मेहमान से कोई डिमांड्स तो नहीं आगे हम पेश करते ना। नंबर्स तो हमारे डाल के ही उनकी जो सिचुएशन है ज़्यादा बेहतर बनती है ना अपोजिशन की। उसमें हम MQM और हमारे लोग और ख़ास तौर पे जो बाप पार्टी है, हमें मिला के हम 17 लोग हैं, जिसकी वजह से आपको ना कई मौक़े पे ज़रा थोड़ी सी नज़र आती है परेशानी। इसके अलावा वो ज़्यादा परेशान है कि कुछ इतनी तादाद जो है वो PTI के अपने लोगों की है, बड़े पूरे सेफ कस्टडी में भी हैं। दोस्त मुल्क करीब नहीं आ रहा इस काम के, कोई अदारा इस काम के करीब नहीं आ रहा। कल शब से लेके अब जब आप हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं, बैठे हुए हैं, तो अब भी यही स्टेटमेंट है। मैंने आज भी ये कहा है कि
میں نے آج بھی آپ کو یہی پہلے کہا ہے آپ کے سوال سے پہلے کہ بالکل یہی سٹیٹمنٹ ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ دونوں جماعتیں جو ہیں نون لیگ اور حکومت کی پارٹی کو کہ یہ جو وہاں لوگ اکٹھے کرنے ہیں، خطرہ اس میں تصادم کا ہے، اور تصادم نے یہ بھٹو صاحب کی حکومت ختم کی تھی جب انہوں نے کہا گولی چلا دیں۔ جب نواز شریف صاحب کا ہیوی مینڈیٹ آیا تو شیخ صاحب کو انہوں نے وزارت کو نہیں دی تھی اور گھر آئے تھے، اور میں بھی تھا، شجاعت صاحب، اور جو گالیاں میں نے میرا حال تاریخ میں نہیں کسی سے سنی نا، وہ انہوں نے نواز شریف صاحب کو نکالی۔ آپ کو کیا اعتراض ہے بوزدار صاحب کے حوالے؟ ان کے والد صاحب ہماری پارٹی میں تھے، ان کے میں نے خود تحصیل ناظم ان کو بڑی ہی تگ و دو کے بعد بنوایا۔ وہ ویسے بھی مجھے کہتے تھے گھر آ کے کہ اس کو سمجھ نہیں ہے، آپ نے مہربانی کرنی ہے۔ وہ بھی اب اس کنارے پہ پہنچ چکے تھے کہ اب وہ سمجھ بھی نہیں رہے تھے، اور کچھ فیصلے وہ کہیں اور سے آ رہے تھے اور کہیں وہ خود بھی کر رہے تھے، اس آڑ میں بھی کر رہے تھے، اور اس کا وہ پھر اچھا خاصا نقصان بھی اٹھا رہے تھے۔ اب بزدار صاحب سے جو آپ کا اعتماد کا رشتہ ہے وہ ختم ہو گیا یا اس میں دراڑ آ گئی ہے؟ نہیں ختم نہیں ہوا، لیکن اگر وہ سیاسی طور پہ خود کسی جگہ ٹکر مارنا چاہیں گے تو وہ ہم ایک دفعہ کہیں گے، دو دفعہ کہیں گے، پھر وہ پہلے ٹکر مار کے واپس آ جائیں گے تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان اور شہباز شریف نے نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کے عشائیے میں شرکت کی اور عدم اعتماد کی تحریک پر تبادلہ خیال کیا۔ مولانا نے لانگ مارچ اور جلسہ منسوخ کرنے کی سختی سے تردید کی۔ جے یو آئی سربراہ کا کہنا تھا کہ آصف زرداری ملنے آئے، انہوں نے لانگ مارچ میں شرکت قبول کر لی۔ ہم حکومت کے ساتھ ہیں، اتحادی ہیں ہم۔ چودھری پرویز لائی نے آج بیان دیا ہے کوئی، گل والا انٹر بھی ٹھیک ہے، تو یہ لاہور کیوں چلے گئے سر؟ یہ بوریا بستر اٹھا کے کیوں گئے ہیں؟ گھر ہے ان کا، کیوں نہیں جائیں گے؟ شہباز صاحب کیا تیاری ہے؟ جلسے کا کیا فیصلہ ہوا؟ 23 کو ہوگا، 25 کو ہوگا؟ یہ جو امیر ہے انہوں نے اعلان کیا ہے کہ 23 کو کے اویسی کی کانفرنس ہے، پاکستان کے مہمان یہاں پر آ رہے ہیں، پاکستان اس کی میزبانی کر رہا ہے، قطع نظر اس کے کہ ہماری اس بدترین حکومت سے ہزاروں اختلافات۔ اچھا مولانا صاحب آپ کہاں سے نکلیں گے سر؟ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے مارچ منسوخ بھی ہو سکتا ہے، کیا آپ بھی عمران خان صاحب کی طرح یو ٹرن لے سکتے ہیں یا پھر لازمن ہوگا؟ کسے کہہ دیا آپ کو؟ یہ خبریں چل رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ دونوں طرف سے منسوخ کر دیا جائے۔ چودھری شجاعت صاحب نے بھی آپ سے اپیل کی ہے۔ یہ سوال آپ اپنے پاس رکھیں۔ مولانا صاحب آپ کہاں سے نکلیں گے، قیادت کریں گے؟ میاں صاحب کہاں سے نکلیں گے؟ تھوڑا یہ سوال آپ کو موقع پہ ملے گا، اس سے پہلے نہیں ملے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو میں آج دعوت دینے کے لیے جا رہا تھا، لیکن زرداری صاحب نے مہربانی کی اور خود ہی تشریف لے آئے، اور انہوں نے بڑے اچھے پیرائے میں فرمایا کہ آپ کی دعوت مجھے دینے سے پہلے ہی میں نے آپ کی دعوت قبول کی۔ ویلکم بیک۔ ابھی خبر یہ ہے معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں کہ ڈی چوک میں پہلے جلسے کا اعلان پی ٹی آئی نے کیا تھا، اپوزیشن انتشار پھیلانے کے لیے جلسہ کرنا چاہتی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ڈو مور پر عمل کے بجائے ایبسلیوٹلی نوٹ کہا۔ بیرون ملک پیسہ رکھنے والے نوٹ میں سے ٹی بھی نہیں نکال سکتے۔ پہلے دن سے اس حکومت کے خلاف سازشیں شروع ہو گئی، ہارس ٹریڈنگ کرنے کی کوشش کی گئی، کوئی ایک ایسا موقع نہیں چھوڑا گیا جس میں عمران خان کی حکومت کو گرانے کے لیے بیرونی سازش نہیں ہوئی، اور اس بیرونی سازش کے اعلیٰ کار جو اندرونی کریکٹر ہیں انہوں نے یہاں پر اپنا کام نہیں کیا۔ عمران خان نے لائن توڑی ہے پہلی دفعہ پوری دنیا کے اندر، اور ڈٹ کے سائٹ پہ جا کے کھڑا ہوا ہے کہ میں ان غلاموں میں سے نہیں ہوں جن کو آپ ڈو مور کہیں تو یہ پاؤں پڑ جائیں آپ کے۔ ہم آپ کو ایبسلیوٹلی ناٹ کہیں گے۔ پہلے تو لیٹے ہوئے تھے، ایبسلیوٹلی تو دور کی بات ہے، یہ ناٹ نہیں کہہ سکتے انہیں، یہ تو ناٹ میں سے ٹی نہیں کہہ سکتے کیونکہ ان کی تمام اوقات ہے ہی ایک ٹی۔ یہ اپلیکیشن ہم نے دی ہے، سب سے پہلے ہم نے اس جلسے کا اعلان کیا تھا، اس کے بعد اپوزیشن انتشار پھیلانے کے لیے اسی جگہ پر ایک کاؤنٹر جلسے کی بات کر رہی ہے۔ شیخ رشید سے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے ملاقات کی۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ شکست اپوزیشن کا مقدر ہے، وہ ایک بار نہیں کئی بار کہہ چکے ہیں۔ اسلام آباد میں ہونے والی ملاقات کے دوران سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کو عدم اعتماد کی تحریک میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا، اتحادی ہمارے ساتھ ہیں، اپوزیشن کی سازشیں ناکام ہوں گی۔ شیخ رشید نے کہا کہ عمران خان کے خلاف اپوزیشن کے منفی ہتھ کنڈے ناکام ہوں گے۔ عمران خان کی عوام میں مقبولیت
پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گئی ہے۔